दिसंबर को इस्लामाबाद पहुंचा और 2 दिन इस्लामाबाद के जेलों में गुजारने के बाद 24 दिसंबर से ये धरना इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने जारी है। इस्लामाबाद में लॉन्ग मार्च के मुतालबात पर संजीदगी से अमल करने के लिए रियासत को 1 हफ्ते की मोहलत दी गई थी, लेकिन इस पूरे दौरानिये में रियासत ने संजीदगी का मुजाहरा नहीं किया, जिसके बाद इस तहरीक के तीसरे मरहले का ऐलान किया गया। तहरीक के तीसरे मरहले में हमने बलूचिस्तान समेत मुल्क भर में एहतजाज का ऐलान किया था, जिसमें गुज़श्ता 10 दिनों में 50 से ज़ायद गाँव और शहरों में एहतजाजी मुजाहरे, रैलियाँ और धरने किए गए, जिसमें मल्लीर, लियारी, हबचौकी, विंदर, गड्डानी, हुत्तल, जाऊ, आवारान, मशके, गिरीशा, नाल, भड, ओरनाच, खुजदार, करख, सूराब, कलात, मुंगचर, मस्तुंग, कोयटा, तुरबत, पंजगूर, दश्त, कुंडाने दश्त, बालीचा, तोम, मन, गवादर, कुलदान, जीवनी, पसनी, ओरमाड़ा, सुरबंदन, बेसेमा, नाग, खारान, दालबंदीन, यकमच, ब्रापचा, नौकुंडी, चेतर, वाशुक, चागी, नोशकी, डाडर, नसीराबाद, सिब्बी, कोलू, बारकान और तोंसा शरीफ शामिल है, जहां तफ्तान बॉर्डर का भी जिक्र करती हूँ, जो लोगों ने मुसलसल बंद कर रखा था। सिर्फ 10 दिनों में इन 50 शहरों में लाखों लोग सड़कों पर निकल आए थे, जिनमें अक्सरियत की तादाद खवातीन थी। हम समझते हैं कि बलोच नस्ल कुशी और रियासती मजालिम के खिलाफ लाखों लोगों का सड़कों पर आना इस तहरीक के हक में एक अवामी रेफरेंडम है। इस तहरीक की काल पर सिर्फ एक इलाके और एक रीजन से नहीं, बल्कि मल्लीर, कराची से लेकर तोंसा शरीफ तक लोग रजाकाराना बुनियादों पर अपने घरों से निकल रहे हैं और इस तहरीक का हिस्सा बन रहे हैं, जो खुद इस बात का सबूत है बलोच नस्ल कुशी का मसला कितना हकीकी मसला है और ये तहरीक किस कदर अवामी तहरीक है। काबिल एहतराम सहाफ़ी हज़रात, जैसा कि आप सबके इल्म में है, इस तहरीक की बुनियाद बलोच नस्ल कुशी और रियासती मजालिम जैसे इंतहाई संगीन मसाइल हैं और इस तहरीक के मुतालबात भी अपने आप में मुदलल और ज़मीनी अकायद के ऐन मुताबिक है। लेकिन आप सहाफ़ी हज़रात इस अमर के चश्मदीद गवाह हैं कि इस पुरअमन अवामी तहरीक के हवाले से रियासत के रवैये और इक़दामात शुरू दिन से किस कदर जारियाना और पुरतशद्दुद और अनूस थे। हमने गुज़श्ता 4 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में रियासत के जारियाना रवैये और पुरतशद्दुद इक़दामात के बारे में तफसील से बात की थी और इस पूरे दौरानिये में रियासत के रवैये और पुरतशद्दुद इक़दामात में कमी के बजाय मज़ीद तेज़ी आई है। जैसा कि इस तहरीक के शुरू दिन से जहाँ जहाँ हमारा लॉन्ग मार्च गुजरा और इस तहरीक के बारकान, अब खैरपुर, माड़ीपुर, डीआई खान और इस्लामाबाद में इस तहरीक के रहनुमाओं समेत सैकड़ों शुरका के खिलाफ 20 से ज़ायद FIR दर्ज किए गए हैं। हालांकि आप साफ़ी बरादरी और पूरा मुल्क इस बात की गवाह है कि जहाँ जहाँ से ये लॉन्ग मार्च गुजरा और जहाँ जहाँ इसकी हिमायत में मुजाहिरे में खवातीन, बच्चे और बुजुर्ग और तलबा भी शामिल थे, जबकि DG खान, तोंसा शरीफ और लियारी में इस तहरीक के हक में होने वाले एहतजाज में शरीक दर्जनों शुरका को गिरफ्तार किया गया था। इस लॉन्ग मार्च में शरीक हमारे दोस्तों और इनके खानदान शुरू दिन से प्रोफाइलिंग और अरेस्टमेंट का सामना कर रहे हैं, जिसमें इनकी वीडियोस और तस्वीर बनाए जा रहे हैं, जबकि लॉन्ग मार्च में शरीक जिबरी गुमशुदगी के शिकार अफराद की लवाकिन के घरों में चापे मारे जा रहे हैं और इन्हें फ़ोन करके मुख्तलिफ तरीकों से धमकियाँ दी जा रही हैं। इसके अलावा हम बलूचिस्तान से डेथ स्क्वाड्स के खात्मे का मुतालबा कर रहे हैं, लेकिन हुकूमत बलूचिस्तान और वफाकी हुकूमत ने डेथ स्क्वाड्स के लोगों पर मुश्तमिल गिरोह का एक एहतजाजी कैंप हमारे धरने के बिल्कुल सामने लगाया है, जिसके जरिए आए रोज हमें हरासा किया जा रहा है। जबकि इस पूरे तहरीक के दौरान पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया ने हमारे कैंप का मुकम्मल तौर पर मीडिया ब्लैकआउट किया हुआ है, हालांकि ये मुल्की तारीख की सबसे है। जबकि हमारी पूरे तहरीक का मीडिया ट्रायल किया जा रहा है, जिसमें सबसे अहम नुक्ता निगरां वजीर आजम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जिबरी गुमशुदगियों के शिकार अफराद को दहशतगर्द करार दिया और इनके लवाकिन की तौहीन की गई। जबकि बलूचिस्तान के निगरां वजीर इत्तलात अमल के खात्मे का मुतालबा कर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद बलूचिस्तान में जिबरी गुमशुदगियां और मावरा अदालत कत्ल बदस्तूर जारी है और हमारे इस तहरीक के दौरान मुतअद्दिद लोगों को जिबरी तौर पर गुमशुदा किया गया है। और कल बलूचिस्तान के इलाके उत्तल में कोस्ट गार्ड्स ने एक गाड़ी पर फायरिंग की है कि रियासती पूरी मशीनरी बलोच नस्ल कुश पॉलिसियों में बराह रास्त मुलविस है और मजलूम कौमों की तारीख में ऐसी नस्ल कुश पॉलिसियों का खात्मा अवामी कुव्वत से मुमकिन पाया है और बलोच अवाम इन पॉलिसियों के खिलाफ मुतहद है, जिसका अमली इज़हार लाखों की तादाद में बलोच अवाम ने सड़कों पर निकल कर किया है। मुअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात,
جیسا کہ آپ کے علم میں ہوگا کہ بلوچستان ایک جنگ زدہ خطہ ہے جہاں روز بلوچ بچے عورتیں بوڑھے جوان ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں۔ حال ہی میں ایران نے بلوچستان کے علاقے پنجگور میں میزائل اور ڈرون حملے کیے جہاں 2 معصوم بچے شہید ہوئے، اور اس کے بعد آج صبح مغربی ایران کے زیر انتظام بلوچستان میں متعدد مقامات شمیسر، عقیاباد، اورنگ اور دیگر میں ریاست پاکستان نے بمباری کر کے عام آبادی کو نشانہ بنایا، جس کے نتیجے میں تاحال 10 کے قریب افراد جاں بحق ہونے کی اطلاعات ہے، جن میں اکثریت خواتین اور بچوں کی ہے۔ یہ بمباری گولڈ سمڈ لائن کے دونوں اطراف بلوچ نسل کشی کی واضح عکاسی کرتی ہے۔ بلوچستان میں ہمارے لیے ایک الگ ہی غیر انسانی قانون لاگو کی گئی ہے، جو بولے گا وہ مارا جائے گا یا غائب کیا جائے گا، لیکن اب ایسا ہم ہونے نہیں دیں گے۔ اس تحریک کا ایک مقصد یہی بھی ہے کہ ہم اس ریاست اور اس کے تمام اداروں کو یہ بتا سکیں کہ ریاست بھلے ہی ہمیں انسان نہ سمجھے، لیکن ہمارا سرمایہ ہمارے لوگ ہیں اور وہ زمین ہے جس پر ہم صدیوں سے رہ رہے ہیں۔ ہم اپنے بلوچ عوام اور اپنے سرزمین کو ریاستی درندگی اور لوٹ مار کا نشانہ نہیں بننے دیں گے۔ ہم پورے منظم عوامی قوت کے ساتھ اپنے قوم کی نسل کشی کے خلاف ڈٹ کر کھڑے ہیں اور آخری دم تک کھڑے رہیں گے۔ تم تشدد کرو گے، ہم اس سے زیادہ ابھر کر آئیں گے۔ اس کے علاوہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اسلام آباد انتظامیہ کے واضح طور پر ہمارے پرامن احتجاج کے ساتھ تعاون کرنے کا حکم دیا تھا، اور اسلام آباد انتظامیہ سے ہم نے ہمارے دھرنے کے مد مقابل لگایا گیا سرکاری کیمپ میں خطرناک پروفیشنل کلرز کی موجودگی کے سبب سیکیورٹی خدشات کا اظہار کیا تھا، لیکن اسلام آباد انتظامیہ اس پر خطر نوید کو نظر انداز کرتے ہوئے اور اس کے علاوہ ہمیں وہاں سے مختلف طریقوں سے ہراساں کرنے کے حوالے سے بھی اسلام آباد انتظامیہ کو آگاہ کیا گیا، لیکن انتظامیہ نے سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کیا، جس کے سبب دھرنے میں شریک خواتین، بچے اور بزرگ ذہنی اذیت کا شکار ہے۔ ہمارے پرامن تحریک کے خلاف یہ صرف ریاستی پرتشدد اقدامات اور غیر سنجیدہ رویے کے چیدہ نکات ہے۔ اگر ہم تمام پہلوؤں پر بات کریں تو شاید یہ پورا دن بھی اس کے لیے کم پڑ جائے گا۔ معزز صحافی حضرات، جیسا کہ ہم ذکر کر چکے ہیں کہ بلوچ نسل کشی کے خلاف جاری اس تحریک کے اپنے تیسرے مرحلے میں ہے، جہاں ملک بھر میں احتجاجی مظاہرے جاری ہے، اور اس کے ساتھ یہاں اس دھرنے میں روزانہ کی بنیاد پر بلوچستان بھر سے جبری گمشدگیوں کے شکار افراد کے لواحقین آ رہے ہیں اور اس کا حصہ ہو رہے ہیں، اور یہاں ان کے پیاروں کی جبری گمشدگیوں کے کیس کو بین الاقوامی قانون کے تحت رجسٹر کیے جا رہے ہیں۔ جبکہ آج ہم اس پریس کانفرنس کی توسط سے بلوچ نسل کشی کے خلاف جاری اس تحریک کو جاری رکھنے کا اعلان کرتے ہیں، جس میں اس تحریک کے تیسرے فیز جہاں ملک بھر میں احتجاجی مظاہرے جاری ہونے کے ساتھ ساتھ اب اس تحریک کے چوتھے فیز کا اعلان کرتے ہیں، جس میں ملکی اور بین الاقوامی سطح پر بلوچ نسل کشی اور بلوچستان میں ریاستی ظلم اور جبر کے خلاف آگاہی مہم چلائی جائے گی۔ اس آگاہی مہم میں ہم اسلام آباد کے مختلف سیکٹرز میں وزٹ کر کے گھر گھر آگاہی مہم چلائیں گے اور اسلام آباد کے عوام کو ہمارے ساتھ ہونے والے ریاستی مظالم، جبر اور بربریت کی حقیقت سے آگاہ کریں گے، اور اسی تسلسل کو جاری رکھتے ہوئے 21 دسمبر کو تمام مظلوم اقوام کا ایک بین الاقوامی کانفرنس کا بھی انعقاد کریں گے۔ آخر میں ہم ایک بار پھر اس پریس کانفرنس کے ذریعے سے ریاست کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ یہ ایک پرامن احتجاجی تحریک ہے۔ اپنے مطالبات کے تسلیم ہونے تک ارسلات کی طرف سب سے پہلا قدم بالاچ بلوچ سمیت عطا اللہ بلوچ کے قاتلوں کو فوری سزا اور اس تحریک سے جڑے ہوئے ہر فیملی کے بچوں کی بازیابی شامل ہے۔ آخر میں پھر سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اس تحریک سے جڑے کسی بھی شخص یا اس تحریک کے دوران اگر کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ پیش آئے تو اس کی تمام تر ذمہ داری ریاست اور اس کے ادارے پر عائد ہوگی۔ تھینک یو۔ لوگ بہت سارے پوچھ رہے ہیں کہ آپ پاکستان میں بیٹھ کے یو این سے کیوں مطالبہ کر رہے ہو، اور پاکستان میں جو یہ کل ڈرائیور شہید ہو گیا، پنجگور میں جو حملے ہو گئے، ان کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ پاکستان میں جو کل ڈرائیور شہید ہوا ہے اسے مارا کس نے ہے؟ انہی کے خلاف تو ہم یہاں بیٹھے ہیں نا۔ ریاستی جبر ہے، ریاست براہ راست مار رہی ہے، اس لیے ہم یو این کے پاس جانا چاہتے ہیں۔ کل ریاستی اداروں نے ڈائریکٹ ہٹ کیا ہے اس بندے کو، ان کی امید میں ہم یہاں بیٹھیں گے کہ وہ ہمارے پاس آئیں گے، ان سے تو کوئی امید نہیں ہے نا، انہوں نے ڈائریکٹ فائر کیا ہے۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا، یہ جو آپ نے ایران والی حملوں کی بات کی، اس کو کس تناظر میں دیکھ رہے ہیں کہ دونوں طرف اپنے بلوچ کا حوالہ کیا؟ دیکھیں، یہ بلوچ نسل کشی کی جاری وہ پالیسی ہے جس کے خلاف ہم لوگ یہاں بیٹھے ہیں۔ اس کا میں یہی کہنا چاہوں گی کہ دونوں اطراف عورتیں اور بچوں کو نشانہ بنایا گیا ہے۔
دونوں اطراف میں دونوں وہ قوتیں ہیں جو عورتوں اور بچوں کو مارنے پر مبارکبادیاں دے رہی ہیں. کل جب بچوں کو مارا گیا تو مبارکبادیاں دی گئی، اور آج بھی وہ بچوں کو مارنے پر شاباشیاں بٹوری جا رہی ہیں کہ آپ جو ہے نا ایران کو شاباشیاں دے یا ایران آپ کے پاکستان کو شاباشیاں دے. تو یہ وہی جاری نسل کشی ہے جس کے خلاف ہم لوگ یہاں بیٹھے ہیں، اور ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ اپنے فیک سیکیورٹی کے نام پر معصوم بچوں کے قتل عام بند کی جائے، بچوں کا قتل عام بند کیا جائے. وہ بچے جو شاید زندگی کے ابھی پہلے اسٹیج پر بھی نہیں تھے، ان کو پتہ بھی نہیں تھا، آپ ان پر حملہ کر کے اپنے کون سی سیکیورٹی کا تحفظ کرنا چاہتے ہیں. بالکل آپ کے سوال کا میں جواب دوں گا. جیش العدل کا آپ نام لیں یا کوئی دوسرے تحریکوں کا، کل جب ایران نے ہٹ کیا ہے اس نے بظاہر کہا ہے کہ میں نے جیش العدل کے ایک ٹھکانے کو مارا ہے، اس کے بندے کو مارا ہے، لیکن 3 سال کا ایک بچہ بھی مرا ہے، دوسرے کی عمر 4 ہے. یہ خواتین، یہ تو کامن سینس ہے. کسی کو اب یہ تصویریں دکھائیں آپ کو وہ کلیئر کہے گا کہ 3 سال کا بچہ کسی تحریک کا نہیں ہے. یہ کامن سینس ہے. آج پاکستان نے بھی جو جوابی کارروائی کی ہے اس نے پھر ہمیں مارا ہے. پاکستان نے اس نے جو میزائل پھینکا ہے اس میں پھر ایک 3 ماہ کا بچہ ہے، دوسرا اس سے بڑا ہے، ایک 2 سال کا ہے. ان کی لاشیں آپ دیکھیں، ہم بچوں کو جب باندھتے ہیں نا، ایک خاتون ہیں جو اس گھر کی ہیں، بظاہر اس مرد کو، اگر وہ مرد تو ہر وقت گھومتے رہتے ہیں نا بازاروں میں ہوتے، اگر آپ کو انہیں پکڑنا ہے تو ان سے کوئی یہاں پہ انکاری نہیں ہے کہ آپ کسی کو نہ پکڑیں، لیکن عورتوں اور ان بچوں کو مارنا یہ کھلی دہشت گردی ہے. اچھا یہ تم حیران ہیں، دونوں ملکوں کی جنگ ہے، آرمی والے بارڈر میں خود بارڈر ایریا کا ہوں، وہاں ایک ساتھ دونوں بیٹھ کے چائے پیتے ہیں، ابھی بھی پی رہے ہوں گے. اگر کوئی وہاں پہ چھپا کے ویڈیو بھیج دینا، ابھی بھی وہ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کے چائے پی رہے ہیں. یہ اس طرف میزائل فائر کر کے بلوچ کو مار دے، وہ اس طرف پھر ان کو مار دے. اچھا اسلام آباد میں آج میں گھوم رہا ہوں، جہاں 2 لوگوں کو دیکھتا ہوں وہ ناچ رہے ہیں کہ ایران نے بدلہ لے لیا. بخدا ہم دل میں رو رہے ہیں، خدا کی قسم. آج وہ ایک ہوٹل کے سامنے بیٹھے ہوئے تو سارے ویڈیو کال کے ایران کو بدلہ دے دیا، ایران کو بدلہ دے دیا. اتنا غصہ آیا نا کہ آپ یقین نہیں کر سکتے ہیں. ایران نے کس کو بدلہ دے دیا؟ آپ نے ان کو مارا، وہاں بھی بلوچ مرے، یہاں بھی. ہاں اگر یہ جنگ اسلام آباد اور تہران کے درمیان ہوتی، یہاں ایک دوسرے کے اوپر میزائل گرتے، تو ہم سمجھتے کہ یہ بالکل 2 ملکوں کی جنگ ہے. لیکن اس وقت یہ ڈائریکٹ بلوچوں کو ہٹ کر رہے ہیں، وہ بھی اور یہ بھی. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے لوگ جو ہے نا جنگ سے بہت دور ہے. یہ جنگ جو ہم پر آوی کی گئی ہے بلوچستان پر، بلوچ پر، وہ کافی عرصے کی جنگ ہے جس پر ہم بات کر رہے ہیں، جس پر ہم نے 56 ڈے سے بات کر رہے ہیں کہ بلوچستان میں پاکستان ڈائریکٹ فوج کشی کر رہی ہے، بچوں کو مار رہی ہے، اور ان بچوں کے مارنے پر جشن منایا جاتا ہے، مبارکبادیاں دی جاتی ہیں. تو ہم یہ اس پر بات کر رہے ہیں کہ بچوں کو مارنے پر آپ نے کون سا تیر مار لیا؟ کیا آپ بچوں کے مارنے پر جو ہے نا جشن منائیں گے؟ کیا یہ وار کرائمز نہیں ہے؟ کیا اس کی انویسٹیگیشن نہیں ہونی چاہیے؟ دونوں اطراف میں بلوچ مر رہے ہیں، دونوں اطراف میں بلوچ معصوم جو عورتیں ہیں، بچے ہیں، وہ پرائم ٹارگٹس ہیں اس اسٹیٹ کی. اگر آپ جانتے ہیں کہ دوسری طرف بھی دہشت گرد ہے اور اس طرف بھی دہشت گرد ہے تو پکڑے نا انہیں. عورتوں اور بچوں پر کیوں آپ لوگ حملہ کرتے ہیں؟ ہم نے اسٹارٹ سے کہا ہے کہ اسٹیٹ جو ہے نا اپنے وائلنس کو سیکیورٹی کا جسٹیفائبل کر کے معصوم لوگوں کو مار رہا ہے، سویلینز کو مار رہا ہے، عورتوں کو مار رہا ہے، بچوں کو مار رہا ہے. اور وہ لوگ جنہوں نے جنگ کے نام پر صرف سیلیبریشن کی ہے، ان کو میں کہتی ہوں کہ آج ہم لوگ خون کے آنسو رو رہے ہیں. آج ہم رو رہے ہیں کیونکہ آج ہم یہاں بیٹھے ہیں بلوچ نسل کشی کے خلاف. لاکھوں لوگ بلوچستان میں نکلے ہیں اور ان لوگوں کو مارتی ہے جن کا کوئی قصور نہیں ہے، جن کا جنگ سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. کونسل کے چیئرمین نے 2 دن پہلے طاہر اشرفی نے سامنے والے کیمپ میں ایک پریس کانفرنس کی اور کہا کہ یہ جو سامنے والے کیمپ میں لوگ بیٹھے 200 ہفتے یا 200 سال یہاں پر بیٹھے رہے. میں نے وزیر اعظم پاکستان انوار الکاکڑ سے بات کی ہے کہ ان کے ساتھ کسی قسم کی رعایت برتنی نہیں ہے کیونکہ یہ ریاست کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں. کیا سمجھتی ہیں پاکستان کے وزیر اعظم کی میوچل کنسرن سے ایسی پریس کانفرنس ہوتی ہے تو آپ کو انصاف مل پائے گا یہاں اسلام آباد میں بیٹھ کر؟ یہ جس موٹے بندے کا آپ ذکر کر رہے ہیں یہ ڈرنک تھا. ایک انٹرویو کے دوران، آپ اس کو عالم کہہ رہے ہیں نا، انٹرویو کے دوران اس نے شراب پیا تھا. اس کی ایک اور ویڈیو سے پہلے بھی ہمارے پاس آئی تھی، گاڑی میں اسے پولیس والے اتار رہے ہیں، شراب کے نشے میں اتنا دھت ہے یہ داڑھیوں کے ساتھ کہ اسے پولیس والے پکڑ رہے ہیں اور یہ گر رہا ہے نیچے، اتنا شراب پیا ہوا تھا، اور بتا بھی رہا ہے کہ کچھ زیادہ آج میں نے پیا ہے. یہ ہے کہ ہمارے بارے میں کچھ بات کریں. میرے خیال میں جیسے 2% کے لوگوں کے تو ہم سوالوں کے جواب بھی نہ دیں، ان کی آپ یہاں بات بھی نہ کریں، ان کی اوقات کیا ہے. اور
उन्होंने कहा कि जमाल रईसानी कैंप का जो इशू है वो जेन्युइन है। मैंने वज़ीर-ए-आज़म से रिक्वेस्ट की है कि इस मसले को जल्द से जल्द। देखिए, इसी के बारे में ही हमने अपना प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था। हम मीडिया के जरिए ये पैगाम पहुंचाना चाहते थे कि बलूचिस्तान एक जंग ज़दा एरिया है। आप देखें कि ये एक पुरअमन तहरीक पीछे बैठे हुए औरतें बच्चे क्या मांग रहे हैं, इंसाफ मांग रहे हैं, अपने बच्चों को मांग रहे हैं कि जाओ अपने इस्लामाबाद के हाई कोर्ट्स में इसको पेश करो। और उसके मुकाबले में वो कैंप लगाया गया है जिसको अगर आपके कहने के मुताबिक जिसको वज़ीर-ए-आज़म की ताईद हासिल है और वज़ीर-ए-आज़म के नाम पर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की जा रही है। यही वो दस्तूर है जिसका हम जिक्र कर रहे हैं कि इस रियासत में दो दस्तूर है। एक वो दस्तूर है जो 1948 में बनाया गया जिसके तहत बलोचों की सिर्फ नस्ल खुशी की जाएगी। बलोच का जो बच्चा 3 महीने का है उसको भी मारा जाएगा, बलोच का जो बुजुर्ग 80 साल का है उसको भी मारा जाएगा, और उसके दरमियान में जितने लोग हैं उनकी जगह आपके 4x4 की एक टॉर्चर सेल बनाई गई है, उसके अलावा कोई जगह नहीं है। बलूचिस्तान में वो जंग जारी की गई है। मुझे डर है कि अगर वो जंग आपकी दहलीज पर पहुंच गई तो आप बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। वो जंग जो हम पर हावी की गई है, जहाँ पे हमारे बच्चे औरतें कोई भी महफूज नहीं है, कोई भी। आप सबको इस बात का अंदाजा है कि ईरान में जो लोग मरे उसके लवाकिन यहाँ मौजूद है इस धरने में। वो भी रो रहे हैं कि हमारे बच्चों को मारा गया है। मगर इसका जवाब कौन देगा? क्या इस रियासत के पास इसका जवाब है? यही हम बताना चाहते हैं, यही हम पूरी दुनिया को दिखाना चाहते हैं। लेकिन देखिए तो सही, कहाँ है आपकी सो कॉल्ड मीडिया? कहाँ है आपकी सो कॉल्ड रियासत की मीडिया और उसकी मशीनरी? आए, हम आपको एक्सपोज करके दिखा रहे हैं, आपका काम आपको आसान करके दिखा रहे हैं कि ये है वो बलूचिस्तान। मगर आप क्या कर रहे हैं? वो 2 कदम पे वो जो सामने वाले बैठे हैं उनको कवरेज दे रहे हैं, लेकिन यहाँ पे जो हम बैठे हैं आप हमसे आंखें नहीं मिला सकते। आंखें मिलाने की जरूरत नहीं है आप लोगों में, इसी वजह से आप ये बातें कर रहे हैं। बस डरे उस दिन से कि जो जंग आप लोगों ने बलूचिस्तान की सरजमीन पर हावी की है ना, वो जंग आपके घरों तक ना पहुंचे, वो जंग आपकी दहलीजों तक ना पहुंचे। जब बलोचों के 3 महीने के बच्चे भी आपके बमबारियों से मरते हैं, 3 महीने के बच्चे। और अफसोस, बेजमीरी का मकाम तो देखे, शर्म आनी चाहिए तुम लोगों को कि तुम लोग इस पर सेलिब्रेशंस कर रहे हो, खुशी मना रहे हो कि आपके नंबर 1 एजेंसी और आर्मी के मिसाइल से मरने वाला जो बच्चा है वो 3 महीने का बच्चा है। खुशी मनानी चाहिए आप लोगों को। ये आपके एज अ कौम आपकी पस्तगी का इजहार करता है कि आप लोग कितना पस्ता सोच रखते हो और इंसानियत के लिहाज से आप लोग कितने पस्ते हो। 3 महीने का बच्चा, उसकी पहचान बलोच तो नहीं थी ना, उसको भी मारा गया। क्या है कि इस 3 महीने के बच्चे पर जो है ना, आप सब लोगों को शर्म नहीं आनी चाहिए थी? आपकी तारीख में ना जाकर बलोचों की तारीख देखे, आपकी तारीख में धोखा लिखा है और हमारी तारीख में कुर्बानी। आपने बंगालियों को धोखा दिया, आपने सिंधियों को धोखा दिया, आपने पश्तूनों को धोखा दिया, आपने बलोचों को धोखा दिया, और हमारी तारीख कुर्बानियों से बड़ी पड़ी है। हमने कुर्बानी दी है, और आज लाखों की तादाद में जो बच्चे निकले हैं ना बलूचिस्तान में, हमने उनको अपना पैगाम पहुंचा दिया है। ये विटनेस है ये सारे लोग। थैंक यू। Thank you.